سلام علیکم سب سننا جاننے والے کی تکڑے والے کی سلام علیکم ہاں تو کو سانا راستہ کی ہے جی یہ اس ملک نے سبرا جڑے بڑے انہوں کی ساری کوشٹ ہے کہ سارے راستے تکو جلا اصا کی کوئی مصیبت بنی جانی ہے پریشانی بنی جانی ہے اصا نے کوئی مریض ماندہ ہو جانا ہے پھر اصل اتو گڈی نہیں جائی سکنی پھر اصا کی پیدل جانا پینا نہیں تو پھر وہ گھر مجبوری اصا کی ہوں کیا کری سکنے بارشیں چکڑا اصا گھروں نکلنے جو کہ نہ اصا نے راستے تکو لوگوں نے ایک ایک گھر واسطے روڈا پکی ہوئی ادھر تک ایک راہ یہ سارے راہ نہیں لاہت بچے سارے سکول نہیں جانے جدو بارش ہونی ہے کہ راہ چکڑ بھی ہو جانا ہے نہ سکوٹر جائی سکنا ہے نہ گڈی نہ کج تو یہ راستہ سرائے سجدہ جلا جل تحصیل سوا ڈاکخانہ دیوانی حضوری تو یہ راستہ تصا تک کہ اپنی اکھا نہ لاؤ تصا نے سامنے آ جی کوئی چوک نہیں کوئی فریڈ نہیں ٹھیک ہے تو 70 سال ہوئے گئے اس سارے گراؤں کی بنیا ہو کہ بلکہ پہلے 300 سال کوئی سارے گراؤں ایک روپیے نہ کم نہیں ہویا اگر کسی بندے کرایا ہوا ہے ثابت کرائے بھائی اصل سرائی سجدہ یہ پیسے لائے کوئی سا بندے اتنا کوئی دوانی پیسہ نہیں لایا تیل نہیں جے کہ جے کیری پیجری کونسی نہیں یہ سن سا آپ پیسے دیتا راہ آخر برابر کرنے ہاں کیونکہ مجبوری تو نگنا عمر تک گزارنی نہ جی جب تک کہ سارے راہ نہیں لا تو